السلام علیکم ناظرین اماں اسی رہے آئے ہو مہران ٹی وی نیوز آئی مایا فراشا سب کا پہ رہا ایک نظر ہیڈ لائن تے سندھ میں ماکڑ تباہی مچائے چھڑی شکارپور سکھر خیرپور سانگھڑ جھول سمیت بین علاقن میں ماکڑ جا فصلن تے حملہ آبادگار کنک سر بیا فصل چٹ تھن کرے سخت پریشان حکومت ماکڑ بھجن لائے اجا تائیں اسپرے نہ کرایو ملک میں سی میں اضافہ کراچی میں سامنڈری ہواؤں کھلن کا پوئے تھد میں مسلسل واد بیراڑن وارن علاقن میں مچ مچی ویا شہرن ہیٹر بارے چھڑیا گیس پریشر گھٹ ہوجن جو بھی شکایتوں پنجاب میں دھند جو راج اسکولی بارن آفس ویندڑ مانن کے شدید مشکلاتن کے منہ ڈیئن لگا موٹر وے پارا ڈرائیورن کے فوگ لائٹوں استعمال کرنے کی ہدایت کوٹلی جی مسلم ٹاؤن ماں نوجوان جو گھر ماں مبینہ طور پھاؤ کھادل لاش ہتھ وارسن موجب جاڑو مکسی گھروں اڑبڑتاں آپ کھاد کیا ہے